بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تدبر القرآن كدرس جاري ہے اور ہم بات کر رہے تھے کونی آیات کے تعلق سے. پچھے درس میں ہم نے بات کی تھی مکڑوں کے تعلق سے، سپائیڈرز. آج جہاں سے رکے تھے وہیں سے درس کا آغاز کر رہے ہیں، لیکن اس سے پہلے یاد دہانی کے لیے تدبر قرآن کے پانچ مرحلے یاد ہو گئے کہ نہیں ہوئے؟ سب کو یاد ہو گئے، ماشاءاللہ. ایک دو تین چار، باقی کہاں تھے؟ کسی نے یوں چھوٹا سا ہاتھ اوپر کیا ہوئے، یعنی آدھے یاد کیے آدھے یاد نہیں کیے. کسی نے یہی، یعنی ون فورتھ یاد کیے، یعنی یہ ہاتھ اوپر کرنے کے جو سٹائل ہے نا، اس کے مطابق. جن یاد نہیں کیے یاد کر لیں. میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں، آگے جب تدبر کی بات آئے گی، جو ہمارے ساتھ نہیں چل رہا تو پھر نہیں چل سکے گا. ہمارے پاس پورا ہفتہ ہوتا ہے، ابھی بلکہ دو ہفتے گزر گئے ہیں. کتنی انفارمیشن اس کے اندر، کتنی ہیں تقریباً؟ پانچ، چھ، دس، بیس. بیس ہیں تقریباً. ہم بیس نہیں یاد کر سکتے یار، دس دنوں میں، چودہ دنوں میں بیس نہیں یاد کر سکتے. بیس پوائنٹ زیادہ ہے نہیں. دنیا میں کیا کچھ ہم نے یاد نہیں کیا، جو نہیں کرنا تھا وہ بھی یاد کیا. یاد کرنا شروع کر دیں، اللہ تعالیٰ آسانی کرے ہم سب کے لیے. مکڑی کے گھر کی بات کر رہے تھے، اور پچھلے درس میں میں نے کچھ واجب بھی دیا تھا، مجھے یاد آیا ہے. کیا ہوم ورک تھا؟ چار سوال دیے تھے. سوال کریں، جواب بھی دیں. پہلا سوال آپ خود کریں اور اس کا جواب بھی دیں. صرف پہلا سوال کیا تھا؟ اچھا، آپ نے واجب کیا، واجب ہوم ورک کیا کہ نہیں کیا؟ ایک کا نہیں ملا، تین کا ملا ہے. اچھا، ایک کا بتایا، کیا سوال تھا؟ تو پہلا سوال آپ نے کیا تھا کہ جو ہے نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کس اعتبار سے جو ہے مکڑی کا گھر جو ہے، ہاں آپ نے پہلے یہ سوال کیا تھا کہ جو ہے عذاب اور وہن میں کیا فرق ہے، ضعف اور وہن میں کیا فرق ہے؟ عذاب جو ہے ضعیفی جو ہے وہ کمزوری ہے، وہن کیا ہے؟ زیادہ کمزوری، بہت زیادہ کمزوری. بھائی کہتے ہیں ضعف کمزوری، وہن اس سے بھی زیادہ کمزوری ہے، بالکل ویکسٹ. نہیں، اوہن اور اضعف. اضعف ویکسٹ، اوہن بھی ویکسٹ ہے. ضعیف اور اضعف، میں یعنی انہیں پوچھو ضعف اور وہن کے لفظ میں کیا فرق ہے، کسی کو پتہ چلا؟ نہیں، ہوم ورک کیا کہ نہیں کیا؟ پندرہ دن تھے ہمارے پاس، نہیں کیا یار. پندرہ دن میں تین سال چار سوال تھے یار، کیا ہو گیا؟ یار میں نے اکیلے ہی سارا کچھ کرنا ہوتا ہے. ایک ہفتہ ہو گیا، ایک ہفتہ اور بھی دے دو. ارے یار اتنا تو نہ کرے یار، دو ہفتے میں جو نہیں ہوا چار سوال، ایک ہفتے میں کیا ہوگا وہ؟ جی جی، وہن اور ضعف کمزوری ہے، اور یہاں پہ وہن کا مطلب ہے کہ اس کو بنایا گیا کمزور. نہیں، گھر کی بات نہیں کر رہا میں، لفظ کی بات کر رہا ہوں. وہن اور ضعف، وہن جو ہے اس کو پہ جلدی سے گر جانا، جلدی سے اس کی سٹرکچر جو ہے نا کمزور ہے، نہ کہ انڈیویجول سٹرینڈز کمزور ہے اس مکڑی کے اعتبار سے. یعنی کہ جو ہے میں آسان کر دیتا ہوں. جی شیخ، تو لفظی اعتبار سے کمزور ہوتا ہے، اس کو جو غیر مستطیع ہے، استطاعت نہیں اس کے، اور وہن جس کی تشریح حدیث میں ہوتی ہے، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ تمہارے دل میں وہن ڈال دے، تو کیا تم جانتے ہو وہن کیا ہے؟ تو یا انہوں نے پوچھا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ نے کہا وہ دنیا و کہا دیا، یہ اس کے لفظی اعتبار سے. یعنی ایک منٹ یہاں سنیں، یہ ٹھیک کیا، ادھر سے کچھ اچھی آواز آئی، آپ یہی کچھ کیا رہے، بارک اللہ فیک. ضعف میں طاقت ہے ہی نہیں. ضعف کس کی ضد ہے؟ طاقت کی.
وہن کیا ہوتا ہے؟ طاقت کے ہوتے ہوئے ضعف کا مظاہرہ کرنا، طاقت کے ہوتے ہوئے کمزوری کا مظاہرہ کرنے کو وہن کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اب اس کو مد نظر رکھنا، آگے ہم بات کرنے جا رہے ہیں. اللہ نے یہ فرمایا اوہن البیوت، اضعف البیوت نہیں فرمایا، اوہن البیوت یعنی طاقت اصل موجود ہے، کاش کہ وہ سمجھ لیتے کہ میرے اندر کیا طاقت ہے اور اس کو صحیح استعمال کرتے تو اس کا گھر سب سے طاقتور ہوتا، مضبوط ہوتا، لیکن سب سے کمزور ترین گھر ہے، اس کے باوجود اس کے پاس بہت بڑی طاقت ہے. اچھا آگے چلتے ہیں، اگلے سوال درس کے بعد پھر مجھے یاد دلانا، ورنہ ایک سوال میں تو دیر لگے، باقی ہم کیا کریں گے. یہ ہے بھائی جی، ابھی بتاؤں گا نا ایک نہیں. اچھا ایک سوال یہ بھی تھا، اوہن البیوت اللہ نے فرمایا ہے، کیوں اوہن البیوت ہیں، کس اعتبار سے؟ یاد ہے آپ کو؟ آپ کو آتے ہیں کتنے اعتبار آتے ہیں آپ؟ یہ ایک ہی ہے سب. ٹھیک ہے، سردی نہ سردی سے بچاتے، گھر دیکھ رہے ہیں آپ سامنے، یہ کس کا گھر ہے؟ مکڑی کا گھر ہے. یہ سردی سے بچاتا ہے، گرمی سے بچاتا ہے، اور ہوا سے، بارش سے نہیں بچاتا نا، تو اسے گھر کہتے ہیں، اسے گھر کہتے ہیں. نہیں گھر اسے کہتے ہیں جو آپ کو محفوظ کرتا ہے نا، یہ محفوظ کرتا ہے آپ کو. جی میں آ رہا ہوں نا، آپ ذرا تھوڑا سا دھیرج رکھیں. ابھی تو بھائی کے اس جواب تھا، 15 اعتبارات ہیں، 15 اعتبارات سے جو میرے جیسے چھوٹا طالب علم نے میں نے جو دیکھے تقریباً 15 کے قریب ہیں، 15 اعتبارات سے اوہن البیوت ہیں، ان میں سے ایک یا دو آپ نے بیان کی. آئیے دیکھتے ہیں پہلے چند انفارمیشن اس مکڑی کے تعلق سے، پھر آتے تدبر کی طرف. یہ گھر ہے، یہ گھر ایسا بھی ہوتا ہے، دیکھیں ذرا کتنا پھیلا ہوا ہے، دیکھیں یہ ایسا بھی ہو سکتا ہے، دیکھیں پورے درخت کو اس نے اپنے جال میں پھنسایا ہوا ہے. سبحان اللہ، اس نے اس کو بھی نہیں چھوڑا، بس انہیں بنانا ہے نا. یہ تعجب اس تصویر کو دیکھیے، اب دو سینگوں کے بیچ میں اس نے گھر بنایا ہے، اس کو اور جگہ نہیں ملی تھی کوئی. اور پھر اس ہرن نے دوڑنا بھی ہے، کھانا بھی ہے، پینا بھی ہے، سر اٹھانا بھی ہے، جھکانا بھی ہے، کتنی مشقت سے اس نے گھر بنایا ہے. بیچارے ہرن کیا کر سکتا ہے، کچھ کر سکتا ہے؟ وہ سر پہ بیٹھا ہے اس کے، اور ادھر ہی بیچارے جہاں پہ جاتی ہے اپنے وہ شکار کر رہے ہیں وہ. سبحان اللہ، یہ گھر ہے، لیکن اس گھر میں ایک چیز مجھے بتائیں، گھر والے کہاں ہیں؟ ان سب تصویروں میں ہمیں ایک چیز نظر آ رہی تھی تقریباً، جب بنا رہی ہے تو مکڑی موجود ہے، جب بنا لیتی ہے کہاں ہے؟ ہاں کہاں پہ، بیچ میں کہاں ہے، اس کے بیچ میں کہاں پہ، کدھر پوائنٹر دکھائے نا، کہاں پہ، ادھر، یہ پوائنٹر مجھے دکھائیں کہاں پہ، ادھر ہے؟ نہیں بھائی، یہ تو کیا ہے، دھاگا ہی ہے، یہ خلا ہے، کہاں پہ ہے پتا ہے کہاں پہ ہوتی ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں کہاں پہ ہے. یہ دیکھیں، یہ چھپا ہوا ہے پتے کے اندر، اور یہ اپنے دونوں جو نا ٹانگیں جہاں پہ رکھی ہوئی ہے ٹچ کیا ہوا ہے، اور یہ جال ہے اس کا. کیا کرتا ہے؟ گوئے کہ اس کا ہے تو گھر، لیکن بے گھر رہتا ہے، گھر بنا کے بھی بے گھر رہتا ہے، وہ چھپا ہوئے پتوں میں یا چھپی ہوئی پتوں میں، اپنے دونوں ٹانگیں جو ہے نا چھوٹی چھوٹی یہاں پہ رکھی ہوئی، کوئی بھی چیز یہاں پہ آ کے ایک دفعہ بس پھنس جائے، بس اس کے پھر خیر نہیں. کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ، دیکھ رہے ہیں؟ یہ ہوتا ہے، شکار جال میں پھنس گیا ہے. شکار کتنا بڑا ہو سکتا ہے؟ سانپ تک بھی نہیں چھوڑا، ایک دفعہ پھنس جائے نا. میں نے بتایا تھا کہ مکڑی جو ہے وہ بعض دھاگوں میں گلو ٹائپ مٹیریل جو ہے وہ سیکریٹ کرتی ہے. اب سانپ جیسے دیکھیں کتنی بڑا سانپ ہے یہ، جب وہ چپک جاتے وہ نہیں نکل سکتا. اور پھر دیکھیں محنت دیکھیں اس کی، اس نے کسی سمیٹا کیسے اسے، میرے تصویر دوسری نہیں لے کے آئے میں، بالکل سیدھا سانپ، سانپ لٹکا ہوا ہے سیدھا بالکل رسی کی طرح،
اس کو نیچے سے پکڑ کے اوپر لے کے آنا, پھر اس کے گول دور اس طریقے سے اس کے بند کرنا, اس کی ہمت تو دیکھیں آپ. اچھا یہ بڑی مصیبت ہے. یہ مکڑی جو ہے یہ جانتی کیا کر رہی ہے, کسے لپیٹ رہی ہے؟ یہ اپنے خاوند کو لپیٹ رہی ہے, اپنے گھر والے کو بھائی لپیٹ رہی ہے. یہ گھر ہے مکڑی کا کہ خاوند جو ہے میٹنگ کے بعد تھوڑی دیر کے بعد شکار ہو جاتا ہے اپنی بیوی کا, وہ اسے کھا جاتی ہے. اس کے بچے جب تھیلے سے نکلتے ہیں بعض اوقات بھیڑ ہوتی ہے نکل نکل کے ایک دوسرے کو کھا جاتے ہیں, اور ایک وقت آتا ہے اپنی ماں کو بھی کھا جاتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں مکڑی کے تعلق سے چند اہم باتیں. اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا ہے مکڑی کے تعلق سے, کچھ غور و فکر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وان اوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون ان الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. سورة العنكبوت آیت نمبر 41 اور 42. اس آیت کریمہ میں, ان آیات میں اللہ تعالی نے مثال دی ہے, اور مثال ہمیشہ دو چیزوں کے بیچ میں ہوتی ہے. ان لوگوں کی مثال جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے سوا اپنے معبود بنائے ہیں, ایک طرف یہ لوگ ہیں اللہ کے سوا معبود اور ان کی عبادت کرنے والے, دوسری طرف مکڑی اور اس کا گھر. کمثل العنکبوت اتخذت بیتا, اتخذوا من دون اللہ اولیاء واتخذت بیتا, الذین اور العنکبوت. یہ ہمارے سامنے رکھیں, مکڑی کا تعلق اپنے گھر سے کیسا ہے, اسی طریقے سے جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ دوسرے معبود بنا رکھے ہیں ان معبودوں کا تعلق ان لوگوں کے ساتھ جنہوں کو معبود بنایا ہے کیسا ہے. وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ, اور سب سے کمزور ترین گھر پوری دنیا میں پوری کائنات میں مکڑی کا گھر ہے. لو کانوا یعلمون, اگر یہ لوگ علم رکھتے ہوتے اور جانتے ہوتے. آئیے دیکھتے ہیں ان آیات کے تعلق سے. الامام ابن جریر الطبری رحمۃ اللہ علیہ کی وفات سن 310 ہجری میں ہوئی, اور ان کی جو تفسیر ہے معروف تفسیر ہے تفسیر بالاثر, جس میں قرآن کی تفسیر احادیث اور آثار سلف سے کرتے ہیں. فرماتے ہیں اپنی سند سے سیدنا عبداللہ بن عباس رحمہ اللہ, سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں اس آیت کا آیت کریمہ کے تعلق سے, مثل الذين اتخذوا من دون الله اولیاء کمثل العنکبوت اتخذت بیتا الى آخر الآیہ. فرماتے ہیں یہ ایسی مثال سے اللہ تعالی نے بیان کی ہے جو اللہ تعالی کے سوا کسی اور کی عبادت کرتا ہے, اور اس کی مثال ایسی جیسا کہ مکڑے کے گھر کی مثال ہے. اور پھر امام قتادہ کا قول بیان کرتے ہیں اسی آیت کے کریمہ کے تعلق سے, فرماتے ہیں یہ مثال ہے اللہ تعالی مشرک کے لیے بیان فرمائی ہے جو اپنے معبود کو پکارتا رہتا اللہ تعالی کے سوا, جیسا کہ مکڑی کا گھر ہے واہن ہے ضعیف ہے اسے کوئی نفع نہیں پہنچاتا. مکڑی کا گھر مکڑی کو گھر کے اعتبار سے نفع نہیں پہنچاتا, اسے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. اوہن البیوت یعنی اضعف البیوت ہے. لو کانوا یعلمون, امام جریر طبری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر یہ لوگ جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کے سوا معبود بنا رکھے ہیں اگر یہ جان لیتے کہ یہ معبود یہ اولیاء جن کو اللہ تعالیٰ کے سوا یہ پکارتے ہیں کہ وہ ان سے غنی ہیں ان سے بے پرواہ ہیں ان کی کچھ مدد کر بھی نہیں سکتے, جیسا کہ مکڑی کا گھر مکڑی سے غنی اور بے پرواہ ہے اس سے کوئی تعلق باقی نہیں ہے, جیسے ابھی میں نے آپ کے سامنے مثال رکھی ہے. لیکن یہ لوگ جاہل ہیں غافل ہیں, کاش یہ چیز سمجھ لیتے, ان کو سمجھ نہیں آتی, وہ یہی گمان کرتے رہتے ہیں
کہ یہ معبودوں کو اللہ تعالیٰ کے نزدیک کر دیں گے، حقیقت میں ایسا ہرگز نہیں ہے. امام عبد الرحمن بن نصر السعدی، ان کی فاصل 1376 ہجری میں ہوئی، 76 میں، اور ابھی امام جعفر طاہی کی فات کب ہوئی؟ سن 310 ہجری میں. 310 ہجری سے 1376 ہجری، 1000 سال کے بعد بھی آپ دیکھیں سلف کے متبعین کے قول میں فرق آپ کو نظر نہیں آئے گا. وہ تفسیر سعدی معروف تفسیر ہے، امام عبد الرحمن بن نصر السعدی جو ہیں شیخ ابن عثیمین کے استادوں میں سے ہیں، معروف عالم ہیں سعودی عرب کے، فرماتے ہیں یہ مثال ہے جسے اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے ان لوگوں کے جو اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو پکارتے ہیں اور اسی کی طرف اپنا نیت کرتے ہیں اور انہی سے اپنی عزت اور بلندی اور نفع وغیرہ کے طلبگار ہوتے ہیں. ان کی مثال ایسی جیسے کہ مکڑی گھر بنا لیتی ہے جو حقیقتاً اسے گرمی یا سردی یا کسی آفت سے نجات نہیں دلاتا. وہ اوہن البیوت، سب سے کمزور ترین گھر جو ہیں مکڑی کے گھر ہیں، کیونکہ جو مکڑی ہے وہ کمزور حیوانات میں سے، جانوروں میں سے ہے، اور اس کا گھر جو ہے وہ سب سے کمزور ترین گھر ہے. تو حقیقتاً ایک کمزور چیز جب بہت ہی زیادہ کمزور چیز کے اپنے آپ کو بہت زیادہ کمزور چیز کے حوالے کر دیتی ہے تو وہ اس کے کمزوری میں اضافہ تو کر سکتی ہے، اسے کمی نہیں ہوگی. اسی طریقے سے یہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو پکارتے ہیں، یعنی وہ خود بھی ضعیف ہیں، محتاج ہیں، جن کو وہ پکارتے ہیں وہ بھی ضعیف اور مخلوق نہ ان کی طرح، وہ بھی فقراء ہیں، عاجز ہیں ہر اعتبار سے، من جمیع الوجوہ. جب ان اولیاء کو اللہ تعالیٰ کے سوا پکارتے ہیں، انہی سے عزت حاصل کرتے ہیں، انہی سے نصرت حاصل کرتے ہیں، تو جب ایک ضعیف اپنے آپ کو ضعیف کے حوالے کر دیتا ہے تو ضعف اور کمزوری کے سوا کچھ بھی اسے حاصل نہیں ہوتا، اور یہ اسے اس کی کمزوری میں اور اس کے وہن میں اضافے کا باعث بن جاتا ہے. تو اپنے اکثر مصالح میں، اکثر حاجتوں میں یہ لوگ جو غیر اللہ کو پکارتے ہیں اپنے آپ کو ان کے حوالے کر دیتے ہیں، اور وہ جن کو یہ پکارتے ہیں حقیقتاً وہ ان سے بے پرواہ ہیں اور ان سے ان کا کوئی کام نہیں کریں گے تو وہ ان کو چھوڑ دیں گے. تو حقیقت میں جنہوں نے ان کو پکارا ہے، ان باطل معبودوں کو، ان کو کچھ بھی نہیں ملا، نہ کوئی فائدہ ہوا. اگر وہ اس حقیقت کو جان لیتے اپنے حال کو کہ یہ معبود ہمارے کوئی کام نہیں آئیں گے، کاش کہ اس حقیقت کو جان لیتے، جیسے مکڑی کو دیکھتے ہیں اس کے گھر کو دیکھتے ہیں، کاش یہی مثال ان کے عقل میں آ جاتی تو وہ ہرگز ان کو معبود نہ بناتے اور ان سے برات کا اظہار بھی کرتے اور واپسی اپنے رب کی طرف پلٹتے جو قادر و رحیم ہے. جب کوئی بندہ بھی اپنے رب کی طرف لوٹتا ہے، اسے اس پر بھروسہ رکھتا ہے، اس پر توکل کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اسے کافی ہو جاتا ہے اس کے دین میں، اس کی دنیا میں، اور اسے اس کی طاقت میں اضافہ کر دیتا ہے، اور اس کے دل اور اس کے جسم اور اس کے اعمال کو مضبوط کر دیتا ہے. اور جب اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کے معبودوں کی کمزوری کو بیان کیا تو اللہ تعالیٰ اس سے بلند چیز کی طرف آگاہی کی ہے کہ یہ کچھ بھی نہیں ہے جو باطل معبود ہیں، یہ صرف ایسے نام ہیں جو لوگوں نے رکھے ہوئے ہیں، اور صرف یہ ان کے اپنے گمان ہی ہیں جن کو انہوں نے اپنے عقیدے بنائے ہوئے ہیں، اور تحقیق کے بعد یہ پتہ چلتا ہے ہر عاقل کے لیے کہ یہ باطل ہیں اور حقیقت سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے. آئیے دیکھتے ہیں ان آیات پہ کچھ غور و فکر کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کی مثال مثل الذین اتخذوا من دون اللہ اولیاء، اس جز پہ ذرا تھوڑا سا توقف کرتے ہیں. مثل مثال ہے، اور جب مثال دی جاتی ہے، مثال کیوں دی جاتی ہے؟ ایک مشکل چیز کو آسان کرنے کے لیے. آپ ریاضی میں اکثر دیکھتے ہیں مثالیں، سب سے زیادہ سبجیکٹ جس میں مثالیں بیان کی جاتی ہیں کون سا سبجیکٹ ہے؟ میتھ کا ہوتا ہے نا. کیوں میتھ کا ہوتا ہے؟ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اس میں اکثر مسائل مشکل نظر آتے ہیں جب مثال بیان کی، جب سب سے آسان ہوتے ہیں.
مثال کے بعد آپ دیکھیں وہی مسئلہ آپ کو بالکل آسان نظر آتا ہے. اب اس مسئلے کو اللہ تعالیٰ نے مثال سے بیان کیا ہے. مسئلہ تو بہت واضح اور آسان ہے لیکن بعض لوگ ابھی بھی سمجھ نہیں آ رہا. چلے ایسی مثال بیان کرتے ہیں, یہ مشکل مسئلہ جو لوگوں کو ظاہر لگ رہا ہے تاکہ یہ سب سے زیادہ آسان ہو. تو لفظ دیکھیں مثلا سے مثلو, اللہ تعالیٰ یہاں سے ابتدا کیا. الذین اتخذوا, کچھ لوگوں نے کچھ لیا ہوا ہے, اتخاذ کیا ہوا ہے, بنایا ہوا ہے, اپنے آپ کو اس کے حوالے کیا ہوا ہے. من دون اللہ, اللہ تعالیٰ کے ماں سوا. جب من دون اللہ کے لفظ آتے ہوتے عموم ہے, اس میں سب کچھ شامل ہو جاتا ہے, جس میں درند ہے, پرند ہے, پتھر ہے, درخت ہے, ولی ہے, نبی ہے, فرشتہ ہے, کچھ بھی ہے, لیکن ہے من دون اللہ. کیونکہ چیزیں دو ہیں, موجودات دو ہیں, یا عالمین ہے یا رب العالمین ہے, تیسری کوئی چیز ہے نہیں ہے. تو من دون اللہ میں عالمین سارے شامل ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ماں سوا ہے. من دون اللہ اولیاء, دوست, اور ایسے دوست جو آپ کو نفع پہنچاتے ہوں, جو آپ کو نقصان سے بچاتے ہوں, جو آپ کی حفاظت کرتے ہوں. جس نے بھی اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو دوست اس اعتبار سے بنایا کہ وہ اس کی مشکل کو آسان کر دے گا, اس کی حاجت پوری کرے گا, اور اس کے نفع نقصان کا باعث بنے گا, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کی مثال ایسی ہے. اب غلطی کہاں پہ ہوئی ان لوگوں سے کہ اللہ تعالیٰ کے ماں سے کسی اور کو اپنا ولی بنا لیا. ولی کسے, عام دوستی نہیں ہے, یہ وہ دوستی ہے جسے ان معبودات کو اللہ کے برابر کر دیا, شریک کر دیا. تو بات عام نہیں ہے, ورنہ دنیاوی دوستی میں کس نے منع کیا ہے. تو یہ ایسی خطرناک مثال بیان کی جا رہی ہے گویا کہ یہ مسئلہ عام نہیں ہے, مسئلہ خاص ہے, اس کا تعلق اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہے. تو کمثلی, اب مزے کی بات دیکھیں, کاف اور مثل, یعنی ڈبل مثال ہے. کاف بھی تمثیل کے لیے, مثل بھی تمثیل کے لیے. جیسے کہ لیس کمثل ہی شیء, یعنی مثل ہی شیء. جب اللہ تعالیٰ کی ذات کی بات آتی ہے تو اس کی کوئی مثال بیان کر ہی نہیں سکتا, اس لیے دو مرتبہ مثل. اگر کوئی اللہ کے مثل ہوتا تب بھی اس کی مثل کوئی چیز نہ ہوتی. یعنی مثال دور تک آپ سوچیں, جہاں تک آپ کی نگاہ جاتی, جہاں تک آپ کا دماغ جاتا ہے, جب اللہ کے مثل کوئی چیز نہیں, اگر مثل ہوتے تو اس کی مثل بھی کوئی چیز نہیں ہے. سبحان اللہ. کمثل العنکبوت, عنکبوت جمع ہے کس چیز کی؟ عنکبوتا کی. ایک عنکبوتا ہوتا ہے, عنکبوت جمع ہے. اچھا, اتخذت بیتا, عنکبوت نے, مکڑی نے گھر بنایا. اتخذت, بنت نہیں. عام طور پہ مکڑی گھر بناتی ہے, اتخاذ اور بنا میں فرق ہے. عام طور پہ اتخاذ کہتے ہیں جب آپ وہ چیز آپ کے انڈر ہو جاتی ہے, آپ اس چیز کو اپنے آپ اس کے حوالے کر دیتے ہیں, اور پھر وہی اسی چیز سے آپ فائدہ اٹھاتے رہتے ہیں. یہ جو گھر بنائے ہیں عنکبوت نے, مثال عنکبوت کی ہے اور اس کے گھر کی ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنَّ أَوْهَنَ الْبُيُوتِ لَبَيْتُ الْعَنْكَبُوتِ, اس سب سے جو کمزور ترین اوہن البیوت ہے وہ مکڑی کے گھر ہیں. اچھا, اوہن وہنہ کی, یعنی سب سے زیادہ کمزور. میں نے پہلے بھی عرض کی کہ وہنہ اور ضعفہ میں کیا فرق ہے. ضعفہ یعنی کمزور ہے, ابتدان کمزور ہے, شروع سے کمزور ہے, ہمیشہ کمزور ہے. لیکن وہنہ کا معنی ہے کہ طاقت کے ہوتے ہوئے کمزوری کا مظاہرہ کرنا. تو مکڑی کے گھر میں کون سی ایسی چیز ہے بھائی جو طاقت کے ہوتے ہوئے کمزوری کا مظاہرہ ہو رہی ہے؟ اس سے بعد میں بات کرتے ہیں, لوکان علم میں بات کریں گے ہم. اس سے پہلے اوہن البیوت, مکڑی کے گھر کیوں ہیں, آئیے دیکھتے ہیں. نمبر ایک, عام طور جو گھر بنتے ہیں تھری ڈائمینشنل ہوتے ہیں یا ٹو ڈائمینشنل ہوتے ہیں؟ تھری ڈائمینشنل ہوتے ہیں, تھری ڈی گھر ہوتے ہیں نا. یہ کمرہ آپ کے سامنے جہاں بیٹھے ہیں کتنی ہے یہ؟ مکڑی گھر کتنی ڈائمینشن ہے؟ دو ہے نا. تو سب سے پہلی کمزوری حقیقتاً یہ ہے کہ اس کے ڈائمینشن دو ہیں. جب ایک ڈائمینشن کم ہو جائے تو اس میں کمزوری بڑھ جاتی ہے. نمبر دو, جیسے بھائی نے کہا, نہ سردی سے بچاتا ہے نہ گرمی سے بچاتا ہے, یعنی اس میں کوئی امن و امان ہی نہیں ہے. نمبر تین, گھر انسان کیوں بناتا ہے یا جانور کیوں بناتا ہے؟ ایک اور بھی وجہ ہے, پردے کے لیے.
مکڑے گھر میں تصویر آپ کے ذہن میں آ رہی ہے یا واپس لے کے تصویر ہو؟ مکڑے گھر معروف 20 تصویریں دیکھ چکے ہم. پردے میں گھر گھر کی بات کر رہے ہیں ہم. پتے میں تو چھپتا ہے, وہ کھانے کے لیے چھپتا ہے, لیکن حقیقت ہے کیا یہ جو گھر ہے مکڑی کا اس میں پردہ ہے؟ کون سا گھر ہے جو بے پردہ رکھتا ہے؟ کمزوری ہے کہ نہیں, وہن ہے کہ نہیں؟ اچھا, تو اس میں اور جس میں پردہ اس میں کوئی خیر بھی نہیں ہے, بے پردہ ہے. نمبر چار, نمبر تین ہو گئے. نمبر تین, میں نے پہلے کہا اس گھر میں دیکھے کوئی مکین ہے, کوئی گھر والے ہیں, تو نام کا گھر ہے, کام کا گھر نہیں ہے. کمزوری ہے کہ نہیں؟ اصل گھر گھر والوں کے ساتھ ہوتا ہے نا, تو آپ دیکھتے ہیں ہمیشہ نیٹ خالی ہوتا ہے, کوئی ہوتا نہیں. جب کوئی ہوتا ہے مطلب آپ کو مصیبت آ گئی ہے. وہ کیسا گھر ہے جب کوئی ہوتا ہے تو مصیبت کا باعث بنتا ہے, اگر کوئی نہیں ہو تو پھر امن و امان ہے. تو یہ نام کا گھر ہے, کام کا گھر نہیں ہے. پانچویں نمبر پہ, ثابت نہیں ہے, ہوا بھی اسے ہلا کے رکھ دیتی ہے, مضبوط نہیں ہے, اور جو جو مضبوطی ہے اس میں سکون بھی نہیں ہوتا. نمبر چھ, اسے مکڑی بناتی ہے, مکڑا نہیں بناتا, فیمیل بناتی ہے, فیمیل پارٹنر جو ہے. اور لیس الذکر کل انثى, اور مادہ کبھی بھی نر جیسے نہیں ہوتی. اور جب وہ بناتی ہے تو گھر کے مالک بھی کون ہوتی ہے؟ وہی ہوتی ہے جو اس نے جو بنایا ہے نا. مرد گھر بناتے مالک مرد ہی ہوتا ہے نا, پھر مرد کی چلتی ہے. جب عورت ہی گھر بنا لے پھر مرد کا کیا حشر ہوتا ہے؟ جو آپ نے دیکھا ہے, گھر تو اس نے بنایا نہیں ہے. وہ کہہ بھی نہیں سکتا میرا گھر ہے بھائی, مجھے کیوں لپیٹ رہی ہو؟ اس کی مرضی لپیٹے, اس کی مرضی ہے کھائے, اس کی مرضی نکالے. جب گھر اس نے بنایا نہیں ہے تو اوہند البیو تھے کہ نہیں؟ اوہند البیو تھے. ساتویں نمبر پہ, اگر تھری ڈائمینشن گھر بھی بنانا چاہتی ہے تو بناتی ہے. جانتے ہیں کیسے بناتی ہے؟ یاد ہے تصویر, یاد ہے پچھلے درس کی, پانی کے بلبلے میں تھری ڈائمینشن تھا کہ نہیں؟ لیکن پانی کے بلبل کوئی گھر ہوتا ہے؟ تھوڑی دیر کے بعد وہ پھٹ جاتا ہے, ختم ہو جاتا ہے, سبحان اللہ. تو پانی میں بناتی ہے, اور وہ اس دھاگے سے بھی زیادہ گیا گزرا ہے, پانی کا بلبلا جو ٹھہرا ہے. تو تھری ڈائمینشن گھر بھی فائدہ نہیں. اچھا, جو زمین کے نیچے گھر بناتی ہے وہ حقیقتاً گھر نہیں ہے, وہ کیا تھا؟ ٹریپ تھا موت کے لیے. آٹھویں نمبر پہ, کہ حقیقت مکڑی کا گھر گھر نہیں ہے, اگر جو گھر کہا جاتا ہے ٹریپ ہی ہے. اور جو گھر جس کے حقیقت ٹریپ ہو, ایک دوسرے کو پکڑنا ہو, ایک دوسرے کو تکلیف دینا ہو, لیگ پولنگ ہو, وہ گھر کمزور ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ میں بات اس لیے کر رہا ہوں, سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہے. آگے آؤں گا میں, ہمارے گھر کیسے ہیں آخر میں. پھر ہم مکڑی کے گھر کو سمجھ رہے ہیں, اس مکڑی کا گھر کیسا ہے, پھر ہم کمپیئر کریں, اپنے گھروں کو کمپیئر کریں گے, دیکھیں گے ہم. نویں نمبر پہ, اوہن البیوت, ہر طرف سے مکر, خوف, رعب پھیلا ہوا ہے. جو چیز ایک دفعہ وہاں پہ پاؤں رکھ لے, کیا حالات ہوتی ہے اس کی؟ یہ ایسا گھر ہے جو بھی اس میں داخل ہوتا ہے وہ اس کا بچنا مشکل ہو جاتا ہے. رعب, ڈر, مکر, فریب ہر طرف سے, نہ امن ہے, نہ اطمینان ہے, اور نہ ہی اس پہ کوئی رحمت ہے. دسویں نمبر پہ, کوئی فیملی لائف نہیں ہے. بیوی خاوند کو کھا جاتی ہے, بچے ماں کو کھا جاتے ہیں, یہ گھر ہے؟ سبحان اللہ. بارہویں نمبر پہ, گیارہویں نمبر پہ, کوئی سوشل لائف نہیں ہے. گھر ہمیشہ کہاں پہ ہوتے ہیں؟ ایسی جگہ پہ جہاں پر دوسرے لوگ بھی رہتے ہوں. عام طور پہ کب دیکھا آپ نے کوئی شخص صحرا میں اکیلے دور دراز گھر بنایا اپنا؟ دیکھا ہے آپ نے؟ اچھا, انسان تو نہیں بناتا. چوٹیاں آئے تھے, وہ چوٹیاں یاد ہیں؟ چوٹیاں کیسے گھر تھے ان کے؟ تھے زمین کے نیچے, مٹی تھی, کچھ بھی نہیں تھا, ہوا بھی مشکل سے لگتی تھی, لیکن گھر کیسے تھے ان کے؟ ایک ساتھ تھے, جڑے ہوئے تھے. مکڑے گھر اگر آپ نے نوٹ کیا ہو, ایک جگہ پہ ایک گھر ہی ہوتا ہے بس, دوسرے کے مجال نے قریب ہے. اس جگہ پہ جہاں پر اس نے بنایا ہوا ہے, اس جگہ پہ ایک گھر بناتا ہے, دوسرا کہ اگلی جگہ ہے, ادھر چلا جائے ادھر چلا جائے.
گویا کہ اس میں کوئی سوشل لائف نہیں ہوتی. اور مکڑوں کا مسئلہ یہی ہے, باقی دوسرے جتنی بھی آپ انسیکٹ دیکھ لیں ان کی اپنی زندگی ہے, وہ ایک ساتھ رہتی ہیں. آپ شہد کی مکھی کو دیکھ لیں ایک ساتھ رہتے ہیں, چوٹے کو دیکھ لیں ایک ساتھ رہتے ہیں, یہاں تک کہ مکھیاں بھی ایک ساتھ رہتی ہیں. لیکن مکڑی ایسی ہیں جو ایک ساتھ نہیں رہ سکتی, ایک ساتھ رہیں گی تو ایک دوسرے کھا جاتی ہیں. اور یہ بھی ایک سائنسدانوں نے دیکھا ہے, جب فولاد سے بھی زیادہ طاقتور ہے مکڑی کا دھاگا تو اس کو فولاد کی جگہ استعمال کیوں نہیں کرتے, کرنا چاہیے نا. بڑی کوشش کی ہے بریڈنگ کرنے میں, ان کو اکٹھا بھی کیا ایک ساتھ رکھا بھی اور کچھ دھاگا بھی ان سے ملا, لیکن دیکھا تھوڑی دیر کے بعد کوئی بھی نہیں بچا, ایک دوسرے کو کھا جاتے ہیں. اتنی بغض و نفرت ہے اور اتنی ان میں دشمنی آپس میں, آپ سوچ نہیں سکتے. تو کوئی سوشل لائف نہیں, اس لیے یہ سب سے کمزور ترین گھر ہے. بارہویں نمبر پہ مکڑی اپنا گھر خود کھا جاتی ہے. یہ عجیب مزے کی بات ہے, کبھی دیکھا آپ نے کسی کوئی اپنے گھر کو کھاتے ہوئے؟ خاوند کو کھایا بھی پیٹ نہیں بھرا, گھر بھی کھا لیتی ہے. اور یہ ایک سوال تھا کہ کتنی دیر میں مکڑی کا گھر ختم ہو جاتا ہے؟ 24 گھنٹوں میں. اس گھر کی زندگی لائف صرف 24 گھنٹے. ایک یہ بھی کمزوری ہے کہ اتنی محنت کے بعد بھی گھر کی جو مدت ہے وہ صرف ایک دن ہے. ایک دن کے بعد ڈیزولو ہونا شروع ہو جاتا ہے, وہ ایک دفعہ تو اسے بناتی ہے جہاں سے وہ کٹا ہے, اس لیے ایک دھاگا الگ الگ ہے. اور ایک یہ سوال بھی تھا کہ ایک گھر میں کتنے دھاگے ہوتے ہیں, کس نے کاؤنٹ کیے؟ پانچ دھاگے, پانچ ٹائپ کے نہیں, دھاگے کتنے ہوتے ہیں ٹوٹل؟ یہ ایک سوال تھا, کتنے ہیں جانتے ہیں؟ 1,00,000 سے 4,00,000 تک. اتنی محنت کے بعد 24 گھنٹے میں ڈیزولو شروع ہوتے ہیں, اور جب دیکھتے ہیں کہ اب یہ ناکار ہو چکا اسے کھا جاتی ہے. تیرہویں نمبر پہ سیلفشنس کی انتہا, یہ وہ گھر جس میں سیلفشنس ہے, بس انا ہے, ذاتی مفادات ہیں. مکڑی گھر بناتی اس لیے ہے تاکہ اس کو ذاتی مفاد ہو, اس کو نہ اپنے خاوند سے نہ اپنے بچوں سے نہ کسی, اس کو اپنے پیٹ سے اپنے آپ سے ہے, بس اسے زندہ رہنا ہے. بس وہ محنت بھی اپنے لیے کرتی ہے, کسی کے گھر بناتی گھر والوں کے لیے نہیں, اپنے مفاد کے لیے. تو اس میں کوئی بھی رحم و کرم نہیں ہے, صرف ذاتی مفادات ہیں. 14 نمبر پہ یہ گھر قائم ہے بغض و نفرت کی بنیاد پر. اس گھر کی نشانی بغض و نفرت ہے, محبت کا نام اس گھر میں ہے ہی نہیں. اور 15 نمبر پہ اس گھر کا کوئی مستقبل نہیں, 24 گھنٹوں میں ڈیزالو ہونا شروع ہو جاتا ہے, وہ دوسرے دن ختم ہی ہو جاتا ہے. پھر وہ نئے گھر بناتی ہے. پھر کتنے اعتبارات ہوئے؟ 15 اعتبارات سے مکڑی کا گھر اوہن البیوت ہے. ایک علمانی شخص سیکولر شخص کہہ رہا تھا, قرآن مجید کو ریفیوٹ کرتے ہوئے اس نے اس آیت کو بھی لیا اور کہا کہ قرآن مجید میں ایک اور بھی علمی غلطی ہے. کیا علمی غلطی ہے؟ یہ تو قرآن مجید نے اللہ نے فرمایا ہے اوہن البیوت بیت العنکبوت, مکڑی کا گھر سب سے زیادہ کمزور ترین گھر ہے. اور پھر اس نے سائنس کہ کچھ یعنی فیکٹ بتایا کہ مکڑی کا جو دھاگا ہے وہ بہت مضبوط ہے, مکڑی کا دھاگا یہ ہے, مکڑی کا دھاگا تو جو فولاد سے جو 10 گنا زیادہ, اگرچہ اس کو غلط فہمی ہوئی 10 گنا 5 گنا زیادہ ہے. بہرحال تو اگلا اللہ تعالیٰ کو جواب میں جو بھی یہ نہیں مانتا, جواب کیا ہے؟ لو کان یعلمون. ارے تو اپنے علم کو درست کر لو, اپنی انفارمیشن درست کر لو, اللہ کا فرمان کبھی غلط نہیں ہو سکتا. وہ یہ کہتا ہے کہ دھاگا بہت مضبوط ہے, تو اللہ نے کیا فرمایا؟ دھاگا مضبوط ہے. اللہ نے کیا فرمایا؟ اوہن الخیوط یا اوہن البیوت, دونوں میں فرق ہے کہ نہیں؟ اگر یہاں پہ لفظ خیوط کا ہوتا تو آپ ٹھیک کہتے کہ بھئی دھاگا کمزور, اللہ تعالیٰ نہیں فرمایا دھاگا, اللہ تعالیٰ فرماتا کہ اوہن یعنی طاقت تو ہے دھاگے میں, لیکن غلط استعمال کر کے اسے کمزور ترین گھر بنایا ہے. اسے لفظ ضعف کا نہیں ہے, لفظ وہنا کا ہے, اوہن ہے اضعف نہیں ہے. سبحان اللہ, لوکانو یعلمون, کاش کہ جان لیتے. کون؟ مشرک بھی جان لیتے, مخالف بھی جان لیتے, اور ہم بھی جان لیتے کہ ہمارے گھر کیسے ہیں, ہمارے گھر کیسے ہیں. اس کا سوال, اس سوال کا جواب درس کے آخر میں دیں گے, لیکن اس سے پہلے
یہ بات مسلمات میں سے ہے کہ جس نے بھی اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کے حوالے کیا واللہ اسے بغیر کمزوری کے بغیر ضعف کے بغیر ذلت کے بغیر رسوائی کے کچھ ملنے والا نہیں. یہ نہ سمجھیں کہ جب کوئی شخص غیر اللہ کو پکارتے اس کی منت پوری ہوتی ہے, اس کی دعا پوری ہوتی ہے, اس کو دنیا کا مطلب مل جاتا ہے تو وہ کامیاب ہو جاتا ہے. نہیں واللہ, دنیا کی مطالب دنیا کے مفادات ہندو کو بھی مل رہے ہیں, آگ کے پجاری کو بھی مل رہے ہیں, بے دین کو بھی مل رہے ہیں, جو اللہ کو نہیں پکارتے اسے بھی مل رہے ہیں, نہیں مل رہے. تو پھر اللہ تعالیٰ مومن کو بھی دیتا ہے, اللہ تعالیٰ کافر کو بھی دیتا ہے, اللہ تعالیٰ مشرک کو بھی دیتا ہے, اللہ تعالیٰ موحد کو بھی دیتا ہے. تو دنیا کوئی معیار نہیں ہے. بات یہ کہ اللہ تعالیٰ راضی کس سے ہے, میں کیا کام کر رہا ہوں, میرا کردار کیا ہے. لوکان یعلمون, کیا ہم جانتے ہیں کہ حقیقت کیا ہے کہ نہیں جانتے. اگر ابھی تک نہیں جانتے تو اب کیوں نہیں جان سکتے. اب اس سے بڑھ کر مثال کیا ہے مجھے بتائیں. مکڑی کے گھر کو دیکھیں اور ان معبودوں کو دیکھیں, چاہے ولی ہے, نبی ہے, فرشتہ ہے, درند ہے, پرند ہے, کچھ بھی ہے. ہندو رام کی عبادت کرتا ہے, بت اپنے ہاتھ سے تراشتے اس کو سجدہ کرتے اسے پکارتا ہے, اور مسلمان کلمہ پڑھنے والا قبر پہ مزار تعمیر کرتے, قبر کو اونچا کرتے, اس پر چادر ڈال دیتا ہے, چادر ڈال دیتا ہے, اس پر ارک گلاب سے اس کی صفائی کرتا ہے, کیا کچھ نہیں کرتا اس کے لیے. پھر اس کے ہاتھ جوڑ کے کھڑا ہوتا ہے یا دامن پلے ہاتھ پر اس سامنے کھڑا ہوتا ہے. ہندو رام سے مانگتا اس کی پوری ہوتی ہے, یہ قبر والے سے مانگتا اس کی پوری ہوتی ہے, یہ ولی سے مانگتا ہے, وہ نبی سے مانگتا ہے, وہ کسی بت سے مانگتا ہے. کاش کے جان لیتے جو بھی غیر اللہ کو پکارتے ہیں وہ حقیقتاً مکڑی اور مکڑی کے گھر کا جو آپس میں تعلق ہے اس سے بڑھ کر نہیں ہے. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ یعلم ما یدعون من دونہ من شیء, اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ وہ جس کو پکارتے ہیں, جس معبود بناتے ہیں اللہ تعالیٰ کے سوا, وہ کچھ بھی نہیں ہے. اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے, یعنی کہ اللہ تعالیٰ اگر پکڑتے ہیں تو جانتا نہیں ہے, کیونکہ بعض لوگ کہ اگر ہم غلط ہوتے تو اللہ تعالیٰ پکڑ لیتا ہمیں. تو ایک تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے جو تم کر رہے ہو, جس کو تم پکار رہے ہو اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے. اللہ کو پکارتے ہو, توحید کے راستے اختیار کرتے ہو, اللہ یہ بھی جانتا ہے. شرک کے راستے اختیار کرتے ہو, غیر اللہ کو پکارتے ہو, اللہ تعالیٰ یہ بھی جانتا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے, اللہ تعالیٰ فوراً پکڑتا نہیں ہے, کیونکہ وہ العزیز الحکیم, اللہ تعالیٰ غالب حکمت والا ہے. مشرک, کافر, بدکار, نافرمان, اللہ کی پکڑ سے کہاں جا سکتے ہیں؟ مرنا ہے کہ نہیں, پھر حساب کس کو دیں گے؟ نبی کو دیں گے, ولی کو, فرشتے کو, درند پرند, کس کو حساب دیں گے؟ اللہ کو ہی دیں گے نا. تو آپ سے اللہ تعالیٰ کی طرف ہے, اللہ تعالیٰ غالب ہے لیکن حکمت والا ہے, فوراً پکڑتا نہیں ہے, ڈھیل دیتا ہے. اس کی حکمت کا یہی تقاضا ہے کہ مومن کو ایمان کے بدلے میں دنیا نہیں دیتا, کافر کو کفر کے بدلے سے میں دنیا نہیں چھینتا. سبحان اللہ, احکم الحاکمین کی حکمت ہے یہ. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ, اور وہ مثالیں ہم لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں. سمجھ آئی مثال؟ مثال تو ایک ہے, جمع کیوں ہے؟ ایسی کئی مثالیں اللہ نے قرآن مجید میں کئی مرتبہ بیان فرمائی ہے. مچھر کی مثال ہے, مکھی کی مثال ہے, مکڑی کی مثال بھی ہے. مچھر, مکڑی اور مکھی, کوئی ہے جو نہیں جانتا لوگوں میں سے؟ انسان ایسا ہے جو مکھی نہیں جانتا؟ مکھی کیا ہوتی ہے, یہ مچھر کیا ہوتا ہے, یہ مکڑی کیا ہوتی ہے, سب جانتے ہیں نا. ارے یہ تو تم جانتے ہو, پھر شرک سے کیوں تم لوگ آگاہ نہیں ہو؟ شرک کے تعلق سے تم لوگ غافل کیوں ہو؟ تمہیں پتہ کیوں نہیں شرک ہوتا کیا ہے؟ توحید کے راستے سے کیوں تم لوگوں نے منہ موڑا ہوا ہے؟ بات یہ ہے وما یعقلوها الا العالمون, سمجھتے صرف وہ ہیں جو جانتے ہیں, جو علم رکھتے ہیں. تو عقل پہلے یا علم پہلے ہے؟ ما یعقلوها الا العالمون, عقل بغیر علم کے کوری ہے, کوئی مثال نہیں سمجھ سکتی, حق اور باطل میں تفریق نہیں کر سکتی, نہ مکڑی کو سمجھ سکتی ہے, نہ مکڑی گھر کو سمجھ سکتی ہے. جب علم آ گیا اس عقل میں تو پھر عقل بھی روشن ہوئی, اسے سمجھ بھی آئی. اور آج جو نہیں سمجھ رہا یا نہیں سمجھ پا رہا کہ غیر اللہ کو کی عبادت کرنا گویا کہ اپنے آپ کو کمزور ترین اور ذلیل خوار کرنا ہے, ان کی کوئی عقل نہیں ہے,
کیونکہ ان کو علم نہیں ہے کہ توحید کی حقیقت کیا ہے، شرک کی حقیقت کیا ہے، نہ توحید کو جانا اس کے راستے اختیار کیا، نہ شرک کو جانا اور اس کے راستے کو چھوڑا، اس راستے دوری اختیار کی، بیچ میں لٹکے ہوئے، نہ لا الہ الا ولا الہ الا مذبذبین. تو حقیقت لوگوں کیا ہے جو شک و شبہات میں ہیں، شک و شبہات والے بھی اہل باطل کے ساتھ ہیں، وہ بھی اہل شرک کے ساتھ ہیں، کیونکہ موحد کا ایمان مضبوط ہوتا ہے، یقین ہوتا ہے. اور اصل حقیقتاً علم جو ہے وہ آگے ہے سب سے، اور عقل علم کی محتاج ہے. یہ واضح دلیل ہے سورہ عنکبوت آیت نمبر 43 میں جو کہتے ہیں کہ عقل نقل سے آگے ہے. یہ واضح ثبوت ہے کہ علم جو ہے وہ عقل سے آگے ہے. قرآن و سنت کی علم کی بنیاد کیا ہے؟ پانی ہے. علم کی بنیاد کیا ہے؟ قرآن اور سنت ہے نا. تو علم کی بنیاد قرآن و سنت ہے، اور عقل علم کا محتاج ہے. گویا کہ عقل کس کا محتاج ہے؟ قرآن و سنت کا محتاج ہے. تو نقل عقل سے آگے ہے، کوئی چیز بھی قرآن سنت سے آگے نہیں. جزاک اللہ خیر. آخر میں یہ کیا ہے؟ یہ کیا ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں؟ یہ مکڑی کا گھر ہے، کتنا خوبصورت ہے، چمکدار. یہ کیا ہے؟ یہ چوٹیوں کا گھر ہے، مٹی سے بنے ہوئے، ایک ساتھ زمین میں دفن. اور یہ کتنا روشن خوبصورت دیکھنے والوں کے لیے. کون سا گھر بہتر ہے؟ آپ کون سے گھر میں رہنا پسند کرتے ہیں؟ اچھا، اس کو قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرمایا ہے، کیا فرمایا ہے؟ مسکن. اللہ اکبر. اور اس کے بارے میں کیا فرمایا ہے؟ اوہن البیوت. شکل سے تو کافی خوفناک ہے یہ، لیکن اس کے اندر سکون ہے. شکل سے یہ بہت خوبصورت ہے، لیکن ہر طرف موت ہی موت ہے. یاد رکھیں، اب دیکھیں قرآن مجید کی بلاغت اور قرآن مجید کے الفاظوں کا نور دیکھا ہے آپ نے؟ مسکن اور اوہن البیوت میں فرق دیکھا ہے. اور پھر آئیے دیکھتے ہیں، ہمارے گھر مٹی کے ہوں یا گھاس کے بنے ہوئے خوبصورت گھر ہوں یا بڑے بڑے محل ہوں، حقیقت یہ ہے کہ ہمارے گھر شکل و صورت نہیں پہچانے جاتے. گھر کی قیمت اس کی شکل میں نہیں ہے، اس کی انویسٹمنٹ میں نہیں کہ کتنی اس میں خرچ کیا گیا ہے. گھر کی قیمت گھر والوں سے ہوتی ہے. میرا سوال یہ ہے، ہمارے گھر کون سے ہیں؟ مسکن ہیں، چاہے مٹی کے ہوں، چاہے گھاس کے بنے ہوں، چاہے خیمے ہوں، چاہے جھوپڑی ہو، چاہے بڑا محل ہو، مسکن ہیں، مکڑی کے گھر ہیں. آج ہم خود اپنے گھروں میں جھانک کر دیکھیں، اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھیں، ہمارے گھروں میں سکون ہے؟ ہمارے گھر مضبوط ہیں؟ ہمارے گھر کون سے گھر ہیں؟ ہمارے گھر میں محبت ہے؟ ہمارے گھر کی بنیاد کس چیز پر قائم ہے؟ محبت پہ قائم ہے یا بغض و نفرت پہ قائم ہے؟ چھوٹی بات پہ جھگڑنا، الجھنا، لڑنا، جھگڑنا، گھر کو چھوڑنا. میں ماں کے گھر جا رہی ہوں، کہتے دفع ہو جاؤ. ہر آئے دن، ہر مہینے کے بعد وہ ماں کے گھر جا رہی ہے، اور یہ بیچارہ پریشان ہے بچوں کے ساتھ. کبھی بچوں گھر سے نکالا جا رہا ہے، کبھی بیوی گھر سے نکالا جا رہا ہے. چھوٹی سی غلطی کو بڑا کر دینا، لیگ پولنگ، بے پردگی، بے ہودگی، بے حیائی. ہمارے گھر کون سے ہیں؟ گھر کے راز باہر فاش کرنا بے پردگی ہے. گھر کے راز نہیں ہوتے. وہ کیسی بیوی جو گھر کے راز جا کے اپنے سہنوں کو جا کے سناتی ہے، اپنے گھر، اپنے دوستوں کو جا کے؟ یا کون سے کیسا مرد ہے جو اپنے گھر کے راز جا کے باہر جا کے بیان کرتا ہے؟ ہاں، آپ کو مسئلہ ہے، آپ کسی عالم طالب علم کے پاس جاتے اپنا مسئلہ بیان کرتے ہیں، وہ الگ بات ہے، آپ حل چاہتے ہیں. لیکن آئے دن ہمیشہ گھر کی بات کرنا، بیوی کی بات کرنا یا بیوی خاوند کی بات کرنا، اور چھپے ہوئے راز کو آگے لوگوں میں بیان کرنا، پھر چغل خوری سے کام لینا. بعض گھر میں چغل خوری پر قائم ہے. چھوٹے بچے بھی جب گھر میں داخل ہوتے ہیں، پتہ ہے ماما نے کیا کیا تھا آج؟ ماما یہ تو یوں کہہ رہی تھی، فلان بھائی یوں کہہ رہا تھا،
باپ نے کچھ کہنا ہے سیدھا ماں کو جا کے تو پتہ ہے بابا کیا کہہ رہے تھے. اور چھوٹے بچے چغل خور بن گئے ہمارے گھروں میں, چھوٹے بچے. کیوں؟ کیونکہ ہم ایسے ہیں, ہم ایسا کرتے, ہمارے بچے بھی ایسا کرتے ہیں. ہم اور بچوں کے بہترین نمونہ ہیں. ہم یہ نہ کہیں کہ یہ بچے اسکول سے کہیں سے سیکھ کے آیا ہے, پھر سارا ملبہ اسکول پہ جا کے گرتا ہے کہ کسی ٹیچر نے کیا ہے یا کسی استاد نے کیا ہے. اپنے گھر میں کبھی جا کے دیکھے ہم نے کتنی جھوٹ بولے, کتنی غیبت کی, کتنی چغل خوری کی, کتنی بد زبانی بد کلامی کی. بچہ کہیں سے کوئی گالی سیکھ کے آتا ہے, بچے نے گالی دے دی, ماں پکڑ کے مار رہی ہے, کیوں مار رہی ہو, کسی ایک گالی دے رہا ہے. یہی گالی تو تم پرسوں خود دے رہی تھی بچوں کو, تو پتہ نہیں ہے. گالیاں خود دیتے ہیں بچے تو فوراً کیچ کر, چھوٹی بچی 5 سال 4 سال بچی, اس کو کیا پتہ ہے گالی ہوتی کیا ہے. اسے یہ پتہ ہے کہ جب ناگواری ہوتی تو زبان سے کوئی ایسی بات کی جاتی ہے سامنے والا غصہ آ جاتا ہے, وہ تمہیں غصہ دلانا چاہیے. اسے پتہ نہیں کہ اس یہ بات ہے کہ کتنی خطرناک بات ہے, اچھی ہے بری اس کو نہیں پتہ. اس یہ پتہ ہے, اس یہ نوٹ کیا ہے کہ آپ کے منہ سے ایسی بات نکلی اس نے یاد کر لیا اور سامنے والے کو بات اچھی نہیں لگی, تو آپ کو ایسی بات کرنا چاہیے جو آپ کو اچھی نہ لگے. اب اس نے تولا نہیں ہے, اسے اس نے ماپا نہیں ہے, اسے اسے پتہ نہیں کتنی خطرناک بات ہے. اصل مسئلہ ہمارے گھروں میں ہے. اللہ کے لیے اپنے گھروں کو بچاؤ. ضروری گھر اتنا خوبصورت جو آپ کے سامنے ہے, واللہ ضروری نہیں ہے. بعض مٹی کے گھر ہیں جیسے چوٹے کے گھر ہیں ویسے گھر ہیں. اس گھر میں کچھ بھی نہیں ہے, صرف شاید چٹائی ہے اوپر بیٹھنے کے لیے یا کوئی چھوٹے سی ضرورت کی چیزیں ہوں گی گھر کے اندر, لیکن واللہ گھر کے اندر محبت ہے, رحمت ہے, ایک دوسرے کا خیال رکھنا ہے, ایک دوسرے کے درد کو محسوس کرنا ہے, بھائی چارگی ہے, محبت ہے, پردہ ہے. اور خوبصورت طریقے سے رہتے ہیں, خوبصورت الفاظ ایک دوسرے کے استقبال کرتے ہیں, ایک دوسرے کے دکھ میں سکھ میں ساتھ دیتے ہیں, وہ گھر ہوتے ہیں. آج ہم اپنے گھر تو بڑے بنانا چاہتے ہیں, دنیا دیکھتی ہے کتنے خوبصورت گھر ہیں, چاہے اندر سے کھنڈر ہوں, چاہے اندر سے مکڑیوں کے گھر سے بھرے ہوئے ہوں, اس کی ہمیں پرواہ نہیں ہوتی. اس لیے اللہ کے لیے ہمارے ہی گھر ہیں, ابھی تک ہم نے کچھ غلطی کی ہوئی تو اس کو درست کر لیں, اپنے گھروں کو اصلاح کر لیں. اور اصلاح ہوتی ہے توبہ سے, اصلاح ہوتی ہے اللہ تعالیٰ کی طرف انابت سے, رجوع سے, واپس اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹے, توبہ کرے, اور جو غلطی ہوئی ہے, جو بگاڑ پیدا ہوا ہے اسے درست کرے اور اپنے آپ سے شروع کرے. یہ نہ انتظار کہ میری بیوی ٹھیک ہوگی تب میں ٹھیک ہوں گا, کبھی نہیں ہو سکتا. وہ آپ کے انتظار میں, آپ اس کے انتظار میں, کئی گھر ٹوٹتے ہوئے میں نے دیکھے, واللہ کئی گھر ٹوٹے ہیں. وجہ کیا ہے؟ کہ میں اپنے آپ کو نہیں بدل سکتا, یا میرا کس بدلنا نہیں چاہتا. میں بدل کون نہیں سکتا بھائی, ہم بدلے ہیں کہ نہیں بدلے؟ ہمارے زندگی میں 10 مرتبہ ہم یہ 20 مرتبہ بدل چکے ہیں, بچپن سے لے کے ابھی تک کتنی چیزیں ہمیں پسند تھی ہم چھوڑ چکے ہیں. کیا وجہ ہے؟ کیونکہ ضرورت پڑ گئی ہمیں بدلنے کی, ہم بدلے ہیں. ارے اپنے گھر والوں کے لیے, اپنے پیاروں کو نہیں بدل سکتے ہم؟ اور پھر خیر کے لیے, شر کے لیے بدلنا بہت آسان ہے. اب خیر کے لیے بدل کے دیکھیں, اللہ کے لیے بدل کے دیکھیں, اپنے آپ سے ابتدا کریں, اپنے نقص کو دور کریں. اگر بیوی میں کوئی مسئلہ ہے, اگر کوئی بیوی آپ محسوس کرتے ہیں آج ناراض ہے, تو اللہ کے لیے یہ بھی سوچیں ذرا, وہ ناراض کیوں ہے. دیکھیں آپ گھر سے باہر رہتے ہیں 10-10 گھنٹے, گھر کو کس نے سنبھالا ہوا ہے؟ بچوں کس نے سنبھالا ہوا ہے؟ پورے گھر کی صفائی, آپ کے کپڑے کو دھونا, پھر کوکنگ بھی کرنا, پھر گھر کا خیال بھی کرنا, بچوں کی پڑھائی کا خیال رکھنا, بچوں کے خیال, ان کی صفائی کا خیال رکھنا. اگر 5 خادم بھی ہو تب بھی کم پڑتے ہیں. تو 5 خادموں کا ذمہ ایک بیوی نے لیا ہوا ہے. پھر اس کے ساتھ ساتھ بلڈ پریشر کا مسئلہ, یا شوگر کی کوئی تکلیف ہے, یا کوئی جسمانی کمزوری ہے, یا کوئی بیماری ہے, خاص طور پہ خون کی کمی سے, اور چڑچڑ, بلکہ یہ سمٹم ہے, اگر خون کی کمی ہو کسی مرد کو بھی ہو جائے تو وہ بھی چڑچڑا ہو جاتا, سر میں درد, جسم میں درد, چڑچڑا پن, کوئی چیز اچھی نہ لگنا. تو ہم نے کبھی سوچا ہے؟ ہم جا کے لڑنا جانتے ہیں کیونکہ وہ لڑتی ہے, اس کو تو لڑنا ہی ہے. سارا دن اس نے, بچے نے اس کو دماغ خراب کر کے رکھا ہوا ہے. ہمارا دماغ باہر سے خراب ہو کے آتا ہے, ان کا دماغ گھر کے اندر رہ کے خراب ہوتا ہے, دونوں خرابیاں آمنے سامنے ٹکرا جاتی ہیں. پھر ہم کہتے ہیں ہم ٹھیک ہیں وہ غلط ہے. بڑی ناانصافی ہے. آپ گھر کے بڑے ہیں نا, تو آپ کا دل بھی بڑا ہونا چاہیے. کوئی مشکل نہیں ہے, غلطی اس کی ہے, آپ کی بیوی ہے, اس کے لیے آپ نے قربانیاں دی ہیں نا, اپنے گھر کو چھوڑا ہے, اپنے والدین کو چھوڑا ہے, اپنے پیاروں کو چھوڑا ہے, بھائیوں کو, بہنوں کو, اپنی سہیلیوں کو, اپنی پوری دنیا چھوڑ دی, قربان کر دی آپ کے لیے.
اگر غلطی اس کی بھی ہے آپ جا کے کہہ سکتے ہیں, سوری نہیں کہہ سکتے. ایک بڑا عجیب لفظ سوری, جو بڑا عجیب سا لفظ ہے یہ. معذرت کر لیں بھائی, چلو غلطی میں آئندہ خیال رکھوں گا. اللہ وہ اس دو لفظ کی منتظر ہوتی ہے, ورنہ وہ اتنی بری نہیں ہے. وہ نہیں چاہتی کہ آپ گرے, وہ چاہتی کہ آپ کچھ کہیں کہ میں نے کچھ اچھا کیا ہوا ہے اور غلطی پر تم ہو, میں تو ٹھیک ہوں, لیکن میں نے سارا کچھ کیا ہے. اور ہمیں یہ لفظ کہنا نہیں آتا, اس لیے ہمارے گھر مکڑی کے گھر بنے ہوئے ہیں, انا ہے ہر طرف سے. چلو وہ تو کم عقل ہے, کیا ہم بھی کم عقل ہیں؟ اس کا دین بھی کم ہے, عقل بھی کم ہے, ہمارا دین بھی کم عقل بھی کم ہے. یار کسی کو تو بڑا ہونا چاہیے. اور جو لوگ اپنے گھر کو بچانے کے لیے, اللہ کے لیے اپنے گھر کو ٹھیک کرنے کے لیے, درست کرنے, اصلاح کرنے کے لیے بعض اوقات بغیر غلطی کے معذرت بھی کر لیتے ہیں, تو وہ عظیم لوگ ہیں. کوئی پڑوسی, کوئی ساتھ والا, کوئی تیسرا چوتھا بندہ آپ کے گھر کو درست نہیں کرے گا. گھر آپ کا ہے, گھر میرا ہے, میں نے اپنے گھر کی حفاظت کرنی, آپ نے اپنے گھر کی حفاظت کرنی ہے. منتظر نہ رہیں کہ دوسرا تیسرا بندہ آ کے ہمارے گھر کی حفاظت کرے گا. اگر گھر والے گھر کی حفاظت نہیں کریں گے, اپنے گھر کی قدر نہیں کریں گے, واللہ دوسرے تیسرے نہیں قدر کریں گے. گھر کی قدر, گھر کی حفاظت گھر کے اندر سے ہوتی ہے, باہر سے نہیں ہوتی. اگر گھر کے اندر آپ لوگ مضبوط ہیں تو باہر والا کچھ کر نہیں سکتا آپ کا. اگر گھر کے اندر آپ منتشر بکھرے ہوئے ہیں تو پھر مکڑی گھر جیسا, نہ اس میں پردہ ہے, نہ اس میں کوئی حفاظت ہے, نہ اس میں کوئی خیر ہے, ہر طرف سے شر ہی شر باقی رہتا ہے. تو اللہ کے لیے اپنے گھروں کو محفوظ رکھیں. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں, ہمارے گھر والیوں کو, گھر والوں کو اور ہمارے گھروں کو اللہ تعالیٰ محفوظ فرمائے, ہر شر سے محفوظ فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو سکون کی جگہ بنا دے, مسکن بنا دے. اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں سے ہر شر کو دور فرمائے, ہر شیطان کے بہکاوے کو دور فرمائے. واللہ اعلم. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.